وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرًا ونذيرًا أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم فإن خير الأمور عوازمها وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله شديد العقاب. मेरे इस्लामी भाइयों और बहनों, नौजवान साथियों, छोटे बच्चों, तमाम तारीफ़ें अल्लाह ताला के लिए हैं जो हम तमाम का खालिक है, मालिक है। अल्लाह है जो इस सारी कायनात में तसर्रुफ़ करता है। तसर्रुफ़ के माने हैं कभी बारिश, कभी धूप, कभी अल्लाह ताला किसी को तवंगरी देता है, मालदारी देता है, कभी किसी को मोहताज बना देता है, कभी किसी को शिफाया भी देता है तो कभी किसी को बीमारियों से आजमाता है। ये सब अल्लाह ताला की तरफ से है। और बंदा क्या करता है? बंदा अस्सब्र अला अक़दारिल्लाह, अल्लाह ताला ने जैसे कुछ उसकी तकदीर लिखी है उस पर वो सब्र करता है, अल्लाह ताला के फैसलों पर सब्र करता है, एतराज़ नहीं करता। जैसे कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि आदमी की दुआ कबूल होती है मालम यस्तअजिल, जब तक के बंदा जल्दबाजी नहीं करता है। क्या बोलता है? दाउतु दाउतु फलम यस्तजबली, मैंने बहुत दुआ किया, मेरी दुआ कबूल नहीं, तो अल्लाह उसकी दुआ कबूल नहीं करते। दुआ अल्लाह ताला ज़रूर कबूल करते हैं। मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हदीस कुदसी में अल्लाह ने कहा कि अल्लाह को हया आती है कि बंदा हाथ उठाकर दुआ करे, अल्लाह उसे खाली हाथ लौटा। दुआ ज़रूर कबूल होती है, लेकिन कबूल होने पर बाज़ औक़ात में पता चलता है, बाज़ औक़ात में पता नहीं चलता है। दुआ कबूल होने की शक्लों में ये भी है कि हमारी ज़िंदगी में आने वाली मुसीबतें टाल दी जाती हैं। किसी बड़ी मुसीबत से दो चार होना होता है तो अल्लाह उस दुआ के बदले में, उसकी मांगी हुई चीज़ के बदले में उसकी मुसीबत को टाल देते हैं। कभी कोई ऐसी चीज़ जो उसने मांगी है उसके लिए नफ़ा बख्श नहीं, अल्लाह आखिरत में उसके लिए रख देते। कभी ऐसा भी होता है कि अल्लाह सुबहानहू व तआला उस दुआ से उसके दर्जात को बुलंद कर देते। ये मुख्तलिफ शक्लें हैं, इसीलिए अल्लाह ने कहा ला तयअसु मिन रौहिल्लाह, अल्लाह ताला की रहमत से मायूस ना हो, अल्लाह ताला की रहमत ज़रूर तुमको मिलेगी। वला तक़नतु, कभी कहा कि मायूस ना हो, अफसोस ना करो, अल्लाह ताला तुम्हारी दुआओं को ज़रूर कबूल करेगा। दोस्तों अजीज़ों, माँ और बहनों, मैंने सूरतुल माईदा आयत नंबर 2 मैंने आपके सामने तिलावत की है, जिसमें अल्लाह सुबहानहु व तआला ने फरमाया है वतआवनु अलल बिर्र वत्तक्वा वला तआवनु अलल इस्म वल उदवान। तआवनु, एक दूसरे को सपोर्ट करो, किस पर? अलल बिर्र वत्तक्वा। बिर्र, हर तरह की नेकी, हर तरह की नेकी जो आदमी कर सकता है, जो अल्लाह और उसके रसूल को पसंद है, जिस नेकी से, जिस अच्छे तरीके से आप किसी का सपोर्ट कर सकते हैं, सपोर्ट कीजिए। वताआबनु अलल बिर्र वत्तक्वा,
तक्वा तो मारूफ है कि तुम ऐसे गुनाहों से बचते हुए चलो कि जैसे किसी कांटेदार दरख से चलते हो। वताअबनु अलल बिर्रि वत्तक्वा, तो नेकी के जितने काम उसमें एक दूसरे का सपोर्ट करो। सीरतुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हम लेते हैं तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी में हमें मुख्तलिफ ऐसी मिसालें मिलती हैं। मक्के के माहौल में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हिल्फुल फुदूल, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नबी बनाए जाने से पहले एक अंजुमन बनी थी मक्के में, एक टीम अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसके साथ काम किया। बोला कि आज भी अगर ऐसी टीम बनती है तो मैं उसके साथ मिलकर काम करूंगा। जितने लोग हमारे हैं, हमारे लोगों में ऐसी तबीयतें हैं, कोई कहता भाई मुझे क्या, अभी नहीं भाई मस्जिद को आया क्या, यहां से निकला क्या घर को गया, घर से निकला गया मस्जिद को आया, मंजे किसी भी क्या अभी टचिच नहीं भी, पर ऐसी जिंदगी नहीं होगी, ऐसी जिंदगी नहीं होगी। तो कम अज कम मरने के बाद भी तो चार आदमी आना है नहीं, मुझे ले जाने वाले कितने आना, चार आदमी आना। मैं सोसाइटी से मुआशरे से कटकर जीता हूं, मुझे कुछ पता ही नहीं कि क्या हो रहा है, क्या हो रहा है, क्या मुसलमानों पर गुजर रहा है, कौन मुसलमान तड़प रहा है। नहीं नहीं भाई मैं किससे भी बात करता नहीं भाई, यहां से निकला क्या वहां, वहां से निकला क्या यहां, ये इंसानी जिंदगी नहीं, ये इंसानी जिंदगी नहीं है, ये जिंदगी नहीं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मक्के की उस जिंदगी में देखिए, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्के में एक ताजिर आता है, आकर कहता है मैं दूर से आया हूं, फुला ने मुझे पैसे देने हैं, वो नहीं दे रहा है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जाते हैं, सिफारिश करते हैं, उसके पैसे उसे वापस दिलाते हैं। यही शहादत तो उम्मुल मोमिनीन खदीजा रजी अल्लाह तआला अन्हा ने कही, तहमिलुल कल व तक्री वय व तुईन अला नवाइबिल हक, मैं चाहता हूं कि आप जो यूथ हैं, नौजवान हैं, एक एक्टिव फहाल नौजवान बने, ऐसे नौजवान बने जो मिसाली यानी एक आइडियल नौजवान हो अपने मुआशरे के लिए, अपनी सोसाइटी के लिए। आप कुछ करें और इस बात को यकीन से सुन लें, अगर आप सही धारे में शामिल होकर नहीं करेंगे तो गलत लोग आपको अपनी तरफ खींच लेंगे। ये तो होना ही, ये तो होना ही है। हम लोग जो इस्लाम के दुश्मन हैं उनकी तहरीकें सुनते हैं, उनकी टीमें पढ़ते हैं, कैसे कैसे टीमें उन्होंने बना रखी हैं, उनके कैसे कैसे बुरे मकासिद हैं। तो ऐसे वक्त में एक मुस्लिम नौजवान, आप एक मुसलमान नौजवान हैं, आप अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखिए, मक्के के उस अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शख्सियत को देखिए, कैसे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कोशिश कर रहे हैं, यहां तक कि काबितुल्लाह बनाने का वक्त आता है। बारिशों में काबितुल्लाह की एक इमारत एक तरफ का हिस्सा ढल गया तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अभी छोटे हैं, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने सर पर काबितुल्लाह की ईंटें उठाए जा रहे हैं, हाँ अभी छोटी उम्र में। यानी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शख्सियत बताती है, जो भी नबी को मानता है वो मुआशरे की सोसाइटी की फिक्र करे, वो मुआशरे के साथ भलाई और खैर काही रखे कि मैं अगर मुसलमान कोई मुसीबत में है तड़प रहा है तो मैं उसका कैसे साथ, कैसे मैं उसके साथ अच्छा करूं। और यही चीज आप देखेंगे, हिजरत का मौका आता है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हिजरत के लिए जा रहे हैं तो बहुत सारों की अमानतें आपके पास, आप जितने लोग मेरे पास हैं किसी ने आपके पास अमानत लाकर रखी है कि आप उसने काबिले भरोसा समझाओ, अपनी कोई अमानत आपके पास लाकर रखी है लेकिन अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, लकद कान लकुम फी रसूलिल्लाह उस्वतुन हसना, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दात कितनी अपने मुआशरे के साथ जुड़ी हुई थी, लोग आपको अमानतदार समझते थे, अमीन के लकब से नवाजते थे। और हिजरत के मौके पर आपने देखा कि अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु ने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ कैसे ताउन किया, ऊंटनियों को खरीदा, चारा खिलाया, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ हिजरत पर जा रहे हैं, गारे तौर में जब उतरे हैं तो वहां अच्छी तरह गार को साफ किया कहीं कोई जहरीला जानवर और कीड़ा ना हो। और फिर अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु के बेटे और अस्मा बिनते अबी बकर रजी अल्लाह अन्हा कैसे रोजाना तोशा लाती हैं, मक्के से लेकर गारे सौर तक तोशा लाती हैं,
بکریاں ہانک کر لاتی ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان بکریوں کا دودھ پیئے چپکے چپکے سے. دیکھا آپ نے, جب تک ہم ایک دوسرے کا تعاون نہیں کریں گے, سپورٹ نہیں کریں گے, ہم کبھی کامیاب نہیں ہوں گے. تو یہ ساری مثالیں آپ کے سامنے ہیں کیسے ایک لوگ سپورٹ کرتے تھے, اس لیے کہ ہم جتنے بھی ہیں ہم میں کوئی کمزور ہے اسے دوسروں کی سپورٹ کی ضرورت ہے, کوئی غریب ہے اسے کسی دوسرے کے سپورٹ کی ضرورت ہے, کوئی بیمار ہے اسے کوئی دوسرے کی سپورٹ کی ضرورت ہے. ہم میں سے ہر شخص اپنی جگہ کامل نہیں ہے. یہ ہجرت کا سفر تھا جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سارے لوگوں کے تعاون سے طے کیا. ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ساتھ ہے, اور ساتھ ساتھ اسماء بنت ابی بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہا کا ساتھ ہے, ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بیٹے کا ساتھ ہے. اور جب مدینے کی حدود پر پہنچتے ہیں تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم قبا کی مسجد بناتے ہیں, تو ایک طرح سے سارے لوگ اس مسجد میں نماز پڑھتے ہیں. مسجدیں اللہ کا گھر ہیں جہاں سے قوموں کے لیے ترقی کے کام ہوتے ہیں. ماشاءاللہ اس مسجد کو آپ نے دیکھا, کتنے بچے ماشاءاللہ یہاں پڑھتے ہیں, کیسے کیسے خیر کے کام ہوتے ہیں. تو آپ اللہ کے اس گھر میں ساتھ دیں, جو بھی کام ہوتے ہیں, جو بھی ٹیم یہاں کام کرتی ہے, جو بھی کمیٹی ہے, اس کمیٹی کا ساتھ دیں تاکہ کل اللہ کے پاس اس نیک کام میں آپ بھی لکھے جائیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک صحابی نے سوال کیا, یا رسول اللہ میں ان لوگوں کے ساتھ ہوں جو اچھے اچھے کام کرتے ہیں, بڑے بڑے کام کرتے ہیں, لیکن میں کر نہیں سکتا, میں مادی لحاظ سے کمزور ہوں, کیا میں ان کے ساتھ میرا حشر ہوگا, کیا اللہ تعالیٰ ان کے ساتھ میرا ثواب لکھے گا؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, المرء مع من احبب, بالکل تم ان کے ساتھ محبت رکھتے ہو, تم ان کے ساتھ تمہاری رائے ان کے رائے متفق ہے, تم ان کے لیے دعائیں کرتے ہو, اللہ تعالیٰ تمہیں ان کے ساتھ شامل کرے گا. دوستو عزیزو, ماں اور بہنوں, اسلام کے لیے آدمی اسلام میں جو ایک دوسرے کا تعاون ہو اسے ساتھ دے. اسماء بنت ابی بکر رضی اللہ عنہا, عبداللہ بن زبیر, زبیر بن عوام کی بیوی ہیں, عبداللہ بن زبیر کی ماں ہیں, وہ اپنے شوہر کا ساتھ دیتی تھی. تو ان کے بارے میں آتا ہے کہ دور جاتی تھی, اونٹوں کا چارہ بناتی تھی, اور وہ کھجور کے بیجوں کو کچل کر اونٹ کا چارہ بناتی تھی, اپنے شوہر کا ساتھ دیتی تھی. یعنی ایک طرح کا تعاون تھا, ایک طرح کا سپورٹ تھا کہ آپ اپنے شوہر کا کیسا سپورٹ کریں. تو یہ آج کی عورتوں کے لیے ایک نمونہ ہے. آپ کا شوہر نیکی کرنا چاہتا ہے, اس کا ساتھ دیں. بہت عورتیں ہیں جو ہاتھ پکڑ لیتی ہیں, کسی کو کچھ دینے نہیں دیتی, کسی کو خیرات کرنے نہیں دیتی, اور یہ ہمارے پیسے کم ہو جائیں گے. لیکن نیک عورتیں ہوتی ہیں جو چھپا کے رکھتی ہیں. ایک زمانے تک مجھے یاد ہے نظام کے علاقے میں, نظام حیدرآباد, یہ سارے محبوب نگر کے علاقے ہیں, وہاں میں دیکھتا تھا کہ مٹھی چاول کا رواج چلتا تھا. مٹھی فنڈ کیا ہوتا تھا, جب بھی کھانے کے لیے عورتیں چاول نکالتی تھیں تو ایک مٹھی چاول نکال کر اس ڈبے میں ڈال دیتی تھی, اور مدرسے والے آتے تھے ہفتے میں ایک بار وہ ڈبہ کلیکٹ کر کے لے جاتے تھے, مٹھی فنڈ چاول. تو اس سے بڑا کام ہوتا تھا, کئی مدرسے میں بچے پلتے تھے. تو روزانہ جو عورتیں خیرات کرتی ہیں, جب بھی شوہر کی سیلری آتی ہے, جب بھی کوئی بزنس میں فائدہ آتا ہے, 100 روپے آپ اٹھا کر رکھ دیں. وہ تو پرانا زمانہ تھا مٹھی چاول کا, اب تو کیش کا زمانہ ہے, کیش لیس کا زمانہ ہے. تو اب کے لحاظ سے عورتیں خیر کر سکتی ہیں, روزانہ کچھ نہ کچھ اپنے شوہر کے پیسوں سے نکال سکتی ہیں. ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ سب کے مال و دولت میں برکت دے. یہ اسماء بنت ابی بکر کی مثال تھی. میرے نبی کی مثال دیکھیے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں, کان یخصف نعلہ, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے جوتے سی لیتے تھے, گھر میں جھاڑو دے لیتے تھے. یہ گھر کے کام ہیں, یہ ہرگز مت سوچے کہ گھر کی بیوی نوکرانی ہے, ہرگز نہیں. آپ بھی کر سکتے ہیں گھر کا کام, آپ بھی کر سکتے ہیں. سونے کے بعد بیڈ کے جو بیڈ شیٹ ہیں آپ بھی اسے لپیٹ سکتے ہیں, آپ بھی اسے رکھ سکتے ہیں.
कभी घर की सफाई आप भी कर ले सकते हैं, घर में जितने काम है वो आप भी कर सकते हैं, अगर आपको चाय बनाना आता है तो आप भी बना सकते हैं, कोई हर्ज नहीं। ये कहीं लिखा हुआ नहीं है कुरान और हदीस में कि बीवी ही बनाए, आपकी बीवी ही काम करे, ये कोई चीज नहीं है, आप खुद भी घर के काम कर सकते हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत हमें बताती है, कान यक्सिफुना अला, कभी हम लोग अपने शू पॉलिश करते हुए हमको शर्म आती, अरे हम कैसे शू पॉलिश करें। नबी के बारे में आता है कि आप अपना जूता खुद सी लेते थे, आप अपने घर में झाड़ू देते थे। तो जितने लोग मेरे सामने बैठे हैं, कभी हम में से बहुत कम लोग होंगे जिन्होंने झाड़ू हाथ में पकड़ी हो अपनी जिंदगी में, हाँ किसी ने पकड़ी, बहुत कम लोग होंगे कि जिन्होंने झाड़ू कभी आपने हाथ में पकड़ी। लेकिन नबी से मोहब्बत जरूर है, नबी का जो सुलूक अपनी बीवियों के साथ था सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये सारे ताउन हैं, एक दूसरे का सपोर्ट है। इसीलिए कहते हैं कि ये भी सपोर्ट है कि आप एक दूसरे के लिए दुआ करें। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इसको हम आखिर में रखते हैं, चलिए हम बताते हैं, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मस्जिद कुबा बनाई लोगों के साथ मिलकर, लोगों के साथ मिलकर, और वैसे ही जैसे आप मदीना पहुंचते हैं वहां जब मस्जिद रखी जाती है तो उस मस्जिद में भी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने काम किया, और गज़वा खंदक के मौके पर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी गड़ा खोदने में साथ दिया। ऐसा नहीं था कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अलग एक जगह बैठ जाते हों, सारे लोग काम करते हों, बात ऐसी नहीं थी। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पूरे मुआशरे के साथ काम करते थे। गज़वा खंदक के मौके पर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शेर पढ़ते थे, अन अब्दुल मुत्तलिब अन नबी उला कदीब, मैं अब्दुल मुत्तलिब का बेटा हूं, मैं ऐसा नबी हूं जो झूठा नहीं हूं। अल्लाह शेर पढ़ते जाते, सहाबे कराम को जोश दिलाते जाते, और खुद काम करते थे, खुद काम करते थे। दोस्तों अजीजों, माँ और बहनों, सारी बात का खुलासा मुझे आपसे बताना यह है कि हम इस मुआशरे में जो जीते हैं, जो हालात हम पर तारी होते हैं, उन हालात में हम एक दूसरे का साथ दें, एक दूसरे का ताउन करें। अभी जिन हालात में मुसलमान पानी में डूबे हुए हैं, वो हमारी तरह कलिमा गो मुसलमान, जिनके घरों में पानी पहुंच चुका है, और जो हमारी तरह अच्छी जिंदगियां जीते थे, लेकिन बाज़ घरों में कई दिन तक तो बर्की नहीं रही, करंट नहीं रहा, और बाज़ घरों में काबिल नहीं रहे कि पानी की वजह से जा सकें। तो आप में से कितने ऐसे लोग हैं जिन्होंने इनकी खबर पुरसी की, जिनके बारे में पूछा कि आप कैसे हैं, हमने इस मस्जिद में देखा कि यहां से खाना बनता है और गरीबों में तकसीम होता है, और बहुत सारी तंजीमें हैं जो गरीबों में खाना बांटती रहीं, क्या आपने उनके साथ ताउन किया, क्या आपके दिल में ख्याल पैदा हुआ कि चलो हम भी इनके साथ ताउन करते हैं, हम भी सुलूक करते हैं। इसलिए कि मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हदीस में फरमाया, मन कान माहु फजल वह, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब किसी काफिले में पहुंचते तो कहते कि अगर किसी के पास डबल सवारी है, किसी के पास जरूरत से ज्यादा है, فَلْيُعِدْ بِهِ عَلَى مَنْ لَا ظَهْرَ لَهُ وَمَنْ كَانَ لَهُ فَضْلٌ مِنْ زَادٍ, अगर किसी के पास डबल तोशा है तो अपना वो भाई जिसके पास तोशा न है वो उसे तोशा दे, उसे सवारी का इंतजाम करे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमको ये तालीम दी, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमको बखील नहीं बनाया है, कंजूस नहीं बनाया है। आपके पास आपकी जरूरत से ज्यादा है तो आप खैरात करें, दूसरों का पेट भरने की कोशिश करें, दूसरों की जिंदगी में खुशियां बिखेरने की कोशिश करें। यह बात मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कही है, इसीलिए कहा वशब्बहल मुमिनीन। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हदीस में फरमाया, मतरुल मुमिनीन फी तवादिहिम व तराहुमिहिम व तआतुफिहिम मिथलुल जसद इदा इश्तका मिनहु अज़्वुन तदाअ लहु साइरुल जसद बिस्सहरि वल हुमा। मोमिन आपस में एक दूसरे से इतनी मोहब्बत करते हैं और दुख और सुख में इतने साथ होते हैं जैसे जिस्म साथ होता है। इदश्तका मिन्हु अज़्व, किसी एक आर्गन में अगर तकलीफ होती है तो सारे जिस्म में बुखार आ जाता है, अगर किसी एक
وہ بھات میں، پیر میں، آنکھ میں تکلیف ہے تو سارا جسم تکلیف محسوس کرتا ہے، ویسے ہم مسلمان ہونی چاہیے۔ دوستو عزیزو، ہماری قوم کی حالت دیکھ کر کبھی مجھے افسوس بھی ہوتا ہے، ہم اللہ سے دعا بھی کرتے ہیں، اتنے بے حس، اتنے نیگلنس، اتنے بے حس ہم لوگ ہیں کہ ہم کو دوسروں کی تکلیف کا پتہ ہی نہیں، دوسرے کیسے جی رہے ہیں، دوسرے کے لیے میں کیا کر سکتا ہوں۔ آپ دنیا کے حالات دیکھ رہے ہیں، دنیا میں کیسے کیسے ہو رہا ہے، آپ کو سمجھ ہے، شعور ہے۔ ہم دنیا کی بات چھوڑیے، 10 قدم کے بعد لوگ آپ کے بھوکے نظر آتے ہیں، اندھیروں میں نظر آتے ہیں، پانی میں ڈوبے نظر آتے ہیں۔ کیا آپ کے دل میں، آپ کا دل، آپ کے سینے میں وہ دل نہیں جو ان کے لیے سوچے کہ میں ان کی تکلیف کو دور کروں؟ کتنے بیمار تڑپتے ہیں، کتنے لوگ مجبور ہیں، بےکس ہیں، مقہور ہیں، کیا آپ کا دل کبھی تکلیف محسوس نہیں کرتا؟ یہ تو پتھر دل ہے، یہ تو پتھر دل ہے۔ تم مقصد قلوبکم، اللہ تعالیٰ نے کہا کہ ایسے دل ہیں اشد، یعنی پتھروں سے زیادہ سخت ہیں، ایسے دل کی ہمیں ضرورت نہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھے ہوئے ہیں، سارے صحابہ ہیں، ایک قبیلہ آتا ہے، قبیلے کی حالت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھی، ان کے جسموں پر پھٹی ہوئی کھالے ہیں، چمڑے ہیں، اور بھی پھٹے ہوئے کپڑے ہیں، بھوکے پیاسے مجبور۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے دیکھا نہیں گیا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سارے صحابہ میں اعلان کیا کہ ان کی مدد کرو۔ لوگ آتے گئے، مٹھی مٹھی جو ڈالتے گئے، کسی نے کچھ ڈالا، کھجور ڈالا، ایک بڑا سا انبار ہو گیا، ایک لاٹ بن گیا۔ دیکھا، وہی تو کوئی ہونا چاہیے جو لوگوں کو جوش دلائے، لوگوں کو احساس دلائے کہ لوگوں کی مدد کرو۔ یہی 4 پیسے ہیں جو آپ کی آخرت کی ضمانت دیتے ہیں، یہی دولت ہے جو آپ اللہ کی راہ میں خرچ کرتے ہیں۔ وما تقدموا لانفسکم، آپ اپنی آخرت کے لیے جو آگے بھیجتے ہیں وہی کل آخرت میں آپ کو کام آئے گا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، المؤمن للمؤمن كالبنيان يشد بعضه بعضا، ایک مومن دوسرے مومن کے لیے ایک عمارت کی طرح ہے، یہ عمارت جیسے مضبوط ہوئی ہے، اگر وہ دیوار نہ ہو تو یہ 3 دیواریں بیکار ہیں، اگر یہ پلر نہ ہو تو یہ عمارت نہیں بنے گی۔ آپ سوسائٹی کے ایک پلر ہیں، آپ کوئی معمولی آدمی نہیں، آپ کو اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کے معاشرے میں پیدا کیا، آپ کی ایک حیثیت ہے، اچھے لوگوں کے ساتھ جڑیں، اچھے لوگوں کے ساتھ بیٹھیں، اچھی تنظیموں کے ساتھ جڑیں جو اللہ کے دین کا کام کرتی ہیں۔ لوگوں کو نیکی کا حکم دینا، برائی سے روکنا، یہ بھی سپورٹ کرنا، آپ معاشرے کو سپورٹ کر رہے ہیں۔ کتنی عورتیں ایسی ہیں، کتنے مرد عورتیں ایسی ہیں جو معمولی سی معمولی باتوں پر لڑ بھڑ کر تباہ ہو چکے ہیں، ایسے لوگوں کو کاؤنسلنگ کرنا، سمجھانا، اصلاح ذات البین، ایسے لوگوں کو بلا کر سمجھانا کہ زندگیاں سدھر جائیں، یہ بھی سپورٹ ہے۔ اپنے مومن بھائی کے لیے اس کے غائبانہ دعا کرنا، جیسے آج آپ لوگ دیکھ رہے ہیں فلسطین اور غزہ کی جو حالت آپ دیکھ رہے ہیں، ان کے لیے دعا کرنا نہ بھول۔ اور اللہ تعالیٰ نے جیسے قرآن میں کہا کہ یہودی خبیث بدذات قوم خود سے لڑ نہیں سکتی لیکن ایک کا سپورٹ لے کر لڑ رہی ہے جو اسے ہتھیار دے رہا ہے، اور آہستہ آہستہ ہمارے کلمہ گو مسلمان، جو تصویر میں نے یہ آنے سے پہلے دیکھی کہ مسلم سپاہیوں کو ننگے کر کے بٹھایا گیا ہے اور اسرائیلی فوج سارے ننگے سپاہیوں کے ساتھ کھڑی ہوئی ہے، دل نے بڑا دکھ محسوس کیا۔ ان کے لیے دعا کیجیے، ان معصوم بچوں کے لیے دعا کیجیے، سوائے دعا کر سکتے ہیں کم از کم دعا تو کریں۔ یہ بھی، وَتَعَاوَنُوا عَلَى الْبِرِّ وَالتَّقْوَى وَلَا تَعَاوَنُوا عَلَى الْإِثْمِ وَالْعُدْوَانِ، یہ بھی ایک معاونت ہے، مناصرت ہے، سپورٹ ہے جو آپ مسلمانوں کے لیے کر رہے ہیں۔ ہو سکتا ہے آپ میں سے کوئی اللہ کا ولی ہو، اللہ ان کی دعاؤں کو قبول کر لے، اور اللہ کے لیے کوئی چیز نہیں مشکل نہیں ہے، اللہ تعالیٰ ہر چیز پر قادر ہے، اللہ پلک بھر میں اللہ تعالیٰ حالات بدل سکتے ہیں۔ تو یہ قرآن مجید کی آیت ہے جس میں یہی بات بتائی گئی کہ المؤمن للمؤمن کالبنیان،
یشد بعضه بعضا، اسی لیے کہتے ہیں تفقدوا اخوانکم بعد ثلاث. قال عطاء ابن ابی رباح، بڑے عالم ہیں، وہ کہتے ہیں کہ اپنے بھائیوں کو ٹٹولتے رہو، کوئی بھائی آپ کے نماز میں نہیں آتے ہیں، کسی بھائی کو آپ دیکھتے نہیں ہیں، تو ذرا پوچھتے رہو. فَإِن كَانُوا مَرْضَى فَعُودُوهُمْ، اگر وہ بیمار ہیں تو ان کی عیادت کرو، اگر کوئی بھائی بیمار ہے تو ان کی عیادت کرو. عیادت کرنے کا مطلب ہوتا ہے کہ آپ جائیں، بس مفت میں مشورہ نہ دیں، کون سے ڈاکٹر کے پاس جا رہے ہیں، وہ نہیں وہ ڈاکٹر کے پاس جاؤ، ارے کچھ ہو سکے تو ان کا تعاون کریں، ان کا تعاون کریں، ان کا سپورٹ کریں. اور مشاغین فعینوہم، اگر ان کو کوئی کام ہے تو ان کا ساتھ دیں. کتنے لوگ ہیں، کوئی غریب آدمی ہے، اپنا کرائے کا گھر بدل رہا ہے، اسے آپ کی ضرورت ہے تو آپ اس کے گھر جائیں، اس میں آپ اسے سپورٹ کریں، کوئی بھی مشکل کام ہے آپ اسے سپورٹ کریں. او نسو فذکروہم، اگر وہ اللہ کے دین سے دور ہیں تو ان کو نصیحت کرو. فذکروہم فذکروہم، ان کو نصیحت کرو. دوستو عزیزو، مجھے بڑا افسوس ہوتا ہے، کبھی ہم لوگ دیکھتے ہیں کہ بہت ساری مسلمان عورتیں، لڑکیاں جو فلموں میں ناچنے گانے کے لیے پہنچ گئی ہیں اور ان کا نام مسلمان ہے، ان کے نام کے ساتھ مسلمان لفظ بھی اس کے باپ کا لگایا جاتا ہے، تو افسوس ہوتا ہے کہ ہماری غلطی، اس کی غلطی نہیں، یہ ہماری غلطی ہے. اگر ہم نے دین کا کام کیا ہوتا تو یہ کسی غیر مرد سے شادی نہ کرتی، اور وہ وہاں میڈیا میں پہنچ کر انٹرویو میں یہ نہیں کہتی کہ مسلمانوں نے سختیاں کر دی ہیں، حجاب کی پابندیاں ہیں، اس وجہ سے ہم نے اسلام کو چھوڑ دیا اور ہم بالکل آزاد مسلمان بن گئے. اس طرح کی انٹرویوز ہمارے سامنے آتے ہیں. میں نے ایک کا انٹرویو پڑھا تھا، لیکن اس کے انٹرویو میں اس نے یہ کہا کہ حجاب اس لیے ہم ایسا کرتے ہیں. تو یہ قصور ہمارا ہمارا ہے، ہم علماء کا ہے، ہم علم رکھنے والوں کا ہے کہ ہم نے صحیح معنی میں دین کی امانت کو ادا نہیں کیا، جس کی وجہ سے ایسے لوگ پیدا ہو رہے ہیں جو زندیق ہیں، ملحد ہیں، بددین. دوستو عزیزو، اسی لیے کہتے ہیں کہ ہم العاملون بطاعت اللہ، تو آخر وہ کہتے ہیں کہ ہر آدمی جو کچھ اپنے طور سے ہو سکتا ہے وہ دوسروں کا تعاون کرے. اور اسی لیے اس آیت میں کہا گیا التعامن علی البر والتقوی، یہ تعاون کیا ہوتا ہے، سپورٹ کیا ہوتا ہے، تو اس میں کہا کہ آپ اپنے طور سے جیسے بھی سپورٹ کر سکتے ہیں اپنے مسلمان بھائیوں کا سپورٹ کریں، جس طریقے سے بھی سپورٹ کر سکتے ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جیسے اپنی زندگی میں صحابہ کرام کو سپورٹ کیا، جیسے ایک صحابی کو دیکھا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ وہ شادی نہیں کر رہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے پوچھا کہ کیا بات ہے کہ ابھی تمہاری شادی نہیں ہوئی، بولا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم میں غریب ہوں، کون مجھے لڑکی دے گا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ جاؤ فلاں گھر میں جا کر کہو کہ محمد آپ کی بیٹی کا رشتہ مانگ رہے ہیں. تو لوگوں نے کہا کہ ہو سکتا ہے کہ اللہ کے نبی کے لیے خوش ہوئے، بعد میں پلا نہیں ان کے لیے. اور کبھی جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھ لیا کہ جابر کیا تم نے شادی کی، تو انہوں نے کہا کہ اللہ کے نبی میں نے ایک بیوہ عورت سے شادی کی ہے، طیبہ سے شادی کی ہے، ان کے پاس پیسے کم تھے، باپ نے قرض چھوڑا تھا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کا اونٹ لیا اور پھر اونٹ اور پیسے دونوں واپس کر دیے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ نمونہ بتاتا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نوجوانوں کو خیراتی مسلمان بنانا نہیں چاہتے تھے، خیراتی مسلمان بنانا نہیں چاہتے تھے. اسی لیے حدیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا ان اللہ کرہ لکم ثلاثا، اللہ تعالیٰ تین چیزیں تمہارے لیے بڑا ناپسند کرتا ہے. کرہ لکم قیل و قال، اللہ تعالیٰ کو یہ بہت ناپسند ہے کہ تم کہو کیا ہے کہ لوگ ایسا بولتے ہیں میں بولا، ایسا نہیں بولتے، ایک مسلمان ایسا نہیں بولتا. جیسے آپ میسج فارورڈ کرتے ہیں، کوئی آپ کو فارورڈ کیا آپ نے فارورڈ کر دیا، ارے آپ نے نہ تحقیق کی، کیا ہوا کسی نے کچھ کہا میں نے کچھ بول دیا. ان اللہ کرہ لکم قیل و قال، اور اسی میں سے ہے کفرۃ السوال، اللہ تعالیٰ کو یہ بھی پسند ہے کہ زیادہ سوال کرو. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا من
جو آدمی لوگوں سے اپنا مال بڑھانے کے لیے سوال کرتا ہے، ضرورت پر سوال کرتا ہے، اس میں بھی یہ ہے، لیکن اگر کوئی اپنا مال بڑھانے کے لیے سوال کرتا ہے تو وہ جہنم کا شعلہ مانگتا ہے، اور چاہے تو وہ زیادہ کرے چاہے تو کم کرے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، جو لوگوں سے اپنا مال بڑھانے کے لیے بھیک مانگے گا وہ کل قیامت میں ایسے آئے گا، مزعت لحمین، اس کے چہرے پر گوشت کا ٹکڑا بھی نہیں ہوگا۔ کیوں؟ دنیا میں جو بھیک مانگتا ہے لوگوں سے، وہ اپنے چہرے کا پانی ختم کر دیتا ہے، جس کے ماء الوجہ یعنی فیس ویلیو جو ہوتا ہے، اگر آدمی بھکاری بن جاتا ہے تو اس کا فیس ویلیو ختم ہو جاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ اس کی سزا آخرت میں دیں گے کہ اس کے چہرے سے گوشت نکال دیں گے۔ آپ ذرا آنکھ بند کر کے سوچیں کہ اس چہرے پر گوشت نہ ہو تو چہرہ کیسے رہے گا۔ اللہ اللہ، صحابہ اکرام کہتے ہیں کہ جب یہ حدیث ہم نے سنا، ہم میں سے کوئی اونٹ پر بیٹھا ہوتا اور اونٹ پر بیٹھ کر نیچے کوڑا گر جاتا تو ہم خود نیچے اتر کے وہ کوڑا اٹھا لیتے۔ اونٹ پر چڑھنا اترنا بڑا مشکل ہے، ہم کسی سے نہیں کہتے بھائی ذرا وہ کوڑا ہم کو دے دینا۔ اللہ اللہ، التسول انہی لوگوں سے بھیک مانگنا اپنا مال بڑھانے کے لیے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے بارے میں کہا کہ یہ بہتر ہے کہ کوئی جنگل جائے اور لکڑیاں کاٹے اور اسے بیچے، بیچ کر کمائے، یہ بہتر ہے لوگوں سے بھیک مانگنے سے، کبھی کوئی دے کبھی نہ دے۔ دوستو عزیزو، ہماری بات یہی ہے، وتعاونوا علی البر والتقوی ولا تعاونوا علی الاثم والعدوان۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جابر رضی اللہ تعالی عنہ سے اونٹ کو خریدا، پھر اونٹ اور پیسے واپس کر دیے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم چاہتے تو پیسے دے سکتے تھے، بولا کہ نہیں، ہم چاہتے ہیں کہ نوجوانوں کو محنتی بنائیں، نوجوانوں کو بھکاری نہ بنائیں۔ میں کبھی ٹرین میں سفر کرتا ہوں تو مجھے بڑا تعجب ہوتا ہے، خاص کر کبھی آپ لوکل ٹرینوں میں دیکھے ہوں گے، جو لوکل ٹرینیں جاتی ہیں اس میں ہم نابینوں کو دیکھتے ہیں، کوئی نابینا کچھ وہ کھیلنے کی چیزیں بیچ رہا ہے، کوئی کی چین بیچ رہا ہے، آنکھوں جن کی آنکھیں نہیں، یہی نابینا ہمارے مسلمانوں میں ہوتے ہیں تو ہمارے پاس سے لیٹر لیتے ہیں، بولتے ہیں کہ چندہ کرنا ہے، مسجدوں میں چندہ کرنا ہے۔ لنگڑے، نابینے، یہ اپاہج دوسری قوموں میں بھی ہیں، دوسری قوم کے لوگ محنت کرتے ہیں، وہ لوگ محنت کرتے ہیں اور مانگنے کی ذلت کبھی اپنی زندگی میں برداشت نہیں کرتے۔ تو ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم اپنی قوم کو اس بات کا عادی بنائیں کہ ان کے اندر ایک دوسرے کی مدد کرنے کا جذبہ پیدا ہو، یہی اصل چیز ہے، اسی سے قومیں اور ملتیں قائم ہوتی ہیں، اسی سے باقی رہتی ہیں کہ ایک دوسرے کی وہ مدد کریں، ایک دوسرے کو سپورٹ کریں تاکہ ہم اپنی ملت کے اندر مضبوط اور طاقتور بن سکیں۔ دوستو عزیزو، ماں اور بہنوں، یہ چند باتیں تھیں جو مجھے آپ کے سامنے کہنی تھی۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک صحابی کہتے ہیں، میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ساتھ چلا، مدینے کے باہر کے علاقے میں ہم پہنچے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پہاڑ کی طرف اشارہ کر کے کہا کہ اس پہاڑ کے برابر بھی اگر مجھے سونا مل جاتا، دولت مل جاتی، تو یہ سارے کا سارا میں اللہ کے راہ میں خیرات کر دیتا، میں بس ایک درہم باقی رہ جاتا، باقی رکھ لیتا جو کسی قرض کی ادائیگی کے لیے ہو جاتا، اتنا سارا میں اللہ کے راہ میں خرچ کر دیتا۔ تو آج ضرورت اس بات کی ہے کہ ہمارے اندر ایثار پیدا ہو، دوسروں کی تکلیف دیکھ کر ہم اپنے دل میں درد محسوس کریں، یہی ایمان کی اصل نشانی۔ اذا اشتکى منه عظم تداعى له سائر الجسد، اگر کسی مسلمان کو تکلیف پہنچتی ہے تو وہ تکلیف آپ کے دل میں محسوس ہو۔ دوستو عزیزو، میں تمام سے گزارش کرتا ہوں کہ آج جس حالات سے ہم گزر رہے ہیں، ان حالات میں ایک دوسرے کو سنبھالنے کی کوشش کریں۔ اللہ کا فضل ہے کہ جو ٹیمیں کام کر رہی ہیں ان ٹیموں کا آپ ساتھ دیں، یا ساتھ نہیں دے سکتے ہیں کم از کم دعا کریں، مخالفت نہ کریں، مخالفت نہ کریں، کم از کم دعا کریں، اگر ساتھ دیتے ہیں تو آپ بھی ان کے ساتھ ہیں، کل حشر میں اللہ تعالیٰ آپ کو بھی اس کا اجر دے گا۔ جن مسجدوں میں کام ہوتا ہے وہاں بھرپور حصہ لیں اور اس کمیٹی والوں کے لیے دعا کریں، اور تاکہ اچھے سے اچھا کام کر سکیں۔
ابھی غیر جو لوگ ہیں, غیر قوم کے جو لوگ ہیں وہ بھی تسلیم کرتے ہیں. آپ نے بہت سارے آڈیوز اور ویڈیوز سنے ہوں گے کہ بڑے بڑے لوگ کہہ رہے ہیں کہ مسلمانوں نے ہمارا بہت ساتھ دیا, سیلاب زدہ علاقوں سے ہمیں نکالا, موم بتیاں ہم کو دیں, کھانے کے پیکٹ اور واٹر باٹل ہم کو دیے. یہ ان کی زبان ہے جو ہمارے لیے کہہ رہے ہیں. بعض نے یہاں تک لکھا کہ یہی وہ 6 دسمبر تھا, یہی وہ 6 دسمبر تھا جس میں ایک مسجد ڈھائی گئی, یہی وہ 6 دسمبر تھا جس میں مسجد کے دروازے سارے ڈوبے جانے والے لوگوں کے لیے کھول دیے گئے, مسجدوں سے اعلان کر دیا گیا اسی 6 دسمبر کو کہ جن جن کے گھر ڈوبے ہیں وہ ہمارے گھروں مسجد میں آ کر رہے. دیکھا آپ نے, یہ اللہ کا گھر ہے, یہ اللہ کا گھر ہے. کیسے کیسے لوگوں کا ہم نے ساتھ دیا. لوگ کہہ رہے ہیں کہ واقعی یہ مسلمانوں کے اخلاق ہیں, یہ اچھا موقع ہے ہمارے لیے اللہ کے دین کو پہنچانے کا. یہ خدمت المجتمع, یہ خدمت ہے. جب لوگ مانوس ہو چکے ہیں, وہ آپ کو ایک اچھا انسان سمجھتے ہیں, تو اپنے اچھے دین کے بارے میں ان کو پرچے کرائیں, تعارف کرائیں کہ میں ایسے اچھے دین کا ماننے والا ہوں, میرا دین مجھے یہ سکھاتا ہے کہ میں تمہارے ساتھ اچھائی کروں. یہ دعوت کے لیے بہت سازگار ماحول ہے, اس کو استعمال کرنے کی کوشش کریں. پھر ایک بار میں تمام نوجوان مردوں سے, عورتوں سے کہوں گا کہ آپ جہاں بھی جیتے ہیں, جہاں بھی آپ کا گھر ہے, آس پاس کے ماحول کی خبر لیں. آس پاس میں کوئی تکلیف زدہ انسان تو نہیں, کوئی ایسا آدمی تو نہیں جسے آپ کی مدد کی ضرورت ہے, آپ کی دعاؤں کی ضرورت ہے. خاص کر عالم اسلام کے سارے مسلمانوں کے لیے, تکلیف میں جتنے مسلمان ہیں ان کے لیے آپ دعا کریں. حدیث میں آتا ہے کہ آدمی جب کسی کے لیے دعا کرتا ہے, اللہ تعالیٰ اس کے لیے ایک فرشتے کو لگا دیتا ہے. جب وہ دعا کرتا ہے تو دعا ختم ہوتی ہے تو وہ فرشتہ کہتا ہے وَلَكُمْ مِثْلَ, یا اللہ جو دعا اس نے اس کے لیے مانگی ہے یا اللہ ویسے ہی اس کو بھی عطا فرما, ویسے ہی اس کو بھی عطا فرما, یا اللہ اس کو رحمت کے خزانے عطا فرما. آپ اس کے لیے دعا کرتے ہیں, اللہ کا فرشتہ آپ کے لیے دعا کرتا ہے. اللہ تعالیٰ سارے مسلمانوں کو ہمت دے, حوصلہ دے. یا اللہ وہ سارے مسلمان جو پریشان ہیں ان کی پریشانیوں کو دور فرما, یا اللہ سارے مسلمانوں کی مدد فرما, یا اللہ عالم اسلام کے مسلمانوں کی مدد فرما, یا اللہ غزہ اور فلسطین کے مسلمانوں کی مدد فرما, یا اللہ ظالموں کو ان کی ظلم کی سزا دے, یا اللہ ظالموں کو ان کے ظلم کی سزا دے. یا اللہ تو سب کی مدد کرتا ہے, تمام عالم اسلام کے مسلمانوں کی مدد فرما. یا اللہ وہ تمام مسلمان قیدی جو اسرائیل کے شکنجے میں ہوں, ان تمام کو آزادی عطا فرما. یا اللہ ہمارے وہ تمام مسلمان جو ابھی بھی پانی میں, جن کے گھر ڈوبے ہیں یا مصیبت زدہ ہیں, یا اللہ ان کو ان مصیبتوں سے نکال دے. یا اللہ تیرے رحمت کے خزانے سے ان کو عطا فرما. یا اللہ ہماری مجلس میں جو غریب ہیں, فقیر ہیں, مجبور ہیں, بےکس ہیں, یا اللہ سب کو تو اپنے خزانے سے عطا فرما. یا اللہ جو بیمار ہیں انہیں شفایا بھی عطا فرما, شفائے عاجلہ عطا فرما. یا اللہ ہماری اس مجلس میں جو بے روزگار ہیں انہیں روزگاری عطا فرما. یا اللہ سب مسلمانوں کی تجارتوں کاروبار میں برکت عنایت فرما. یا اللہ تیرے رحمت کے خزانے میں کوئی کمی نہیں, یا اللہ سب کو اپنے رحمت کے خزانے سے عطا فرما. اے اللہ تو نے کہا ید اللہ ملآ, یا اللہ تیرا ہاتھ بھرا ہوا ہے. یا اللہ دن رات تو خرچ کرتا ہے, یا اللہ ہم تمام پر خرچ فرما. آمین. یا اللہ ہمارے جو دنیا سے جو لوگ جا چکے ہیں ان کی مغفرت فرما, ان کی قبر کو نور سے بھر دے. آمین. صدق اللہ العلی العظیم ونفعنی ویاکم بالآیات وذکر حکیم انہ تعالی جواد ملک کریم الرحیم.